أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ چاہتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم والا ہے والنازعات غرقا قسم ہے گھسیٹ لانے والوں کی غوطہ لگا کر والناشطات نشطا اور بند چھوڑا دینے والوں کی کھول کر والسابحات سبحا اور پیرنے والوں کی تیزی سے فالسابقات سبقا پھر آگے بڑھنے والوں کی دوڑ کر فالمدبرات امرا پھر کام بنانے والوں کی حکم سے یوم ترجف الراجفة جس دن کانپے کانپنے والی تتبعها الرادفة اس کے پیچھے آئے دوسری قلوب یومئذ واجفة کتنے دل اس دن دھڑکتے ہیں ابصارها خاشعة ان کی آنکھیں جھک رہی ہیں يَقُولُونَ أَإِنَّا لَمَغْدُودُونَ فِي الْحَافِرَةِ لوگ کہتے ہیں کیا ہم پھر آئیں گے الٹے پاؤں أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرًا کیا جب ہم ہو چکے ہیں ہڈیاں کھوکھری قَالُوا تِلْكَ إِذًا کرۃ خاسرۃ بولے تو یہ پھر آنا ہے ٹوٹے کا فإنما هي زجرۃ واحدۃ سو وہ تو صرف ایک جھڑکی ہے فإذا هم بالساہرۃ پھر تبھی وہ آ رہی میدان میں هل أتاك حديث موسى کیا پہنچی ہے تجھ کو بات موسیٰ کی اذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى جب پکارا اس کو اس کے رب نے پاک میدان میں جس کا نام طوا ہے اذهب الى فرعون انه طغى جا فرعون کے پاس اس نے سر اٹھایا فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَىٰ أَن تَزَكَّىٰ پھر کہہ تیرا جی چاہتا ہے کہ تُو سنور جائے وَأَهْلِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَىٰ اور راہ بتلاؤں تجھ کو تیرے رب کی طرف پھر تجھ کو ڈر ہو فَأَرَاهُ الْآيَةَ الْكُبْرَىٰ پھر دکھلائی اس کو وہ بڑی نشان فَكَذَّبَ وَعَصَىٰ پھر جھٹلایا اس نے اور نہ مانا ثُمَّ أَدْبَرَ يَسْعَىٰ پھر چلا پیٹ پھیر کر تلاش کرتا ہوا فَحَشَرَ فَنَادَىٰ پھر سب کو جمع کیا پھر پکارا فَقَالَ أَنَا رَبُّكُمُ الْأَعْلَىٰ تو کہا میں ہوں رب تمہارا سب سے اوپر فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى پھر پکڑا اس کو اللہ نے سزا میں آخرت کی اور دنیا کی اِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَن يَخْشَى بے شک اس میں سوچنے کی جگہ ہے جس کے دل میں ڈر ہے أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها کیا تمہارا بنانا مشکل ہے یا آسمان کا اس نے اس کو بنایا رفع سمكها فسواها اونچا کیا اس کا ابھار پھر اس کو برابر کیا وأغطش ليلها وأخرج ضحاها اور اندھیرے کی رات اس کی اور پھول نکالی اس کی دھوپ والأرض بعد ذلك دحاها اور زمین کو اس کے پیچھے صاف بچھا لیا أخرج منها ماءها
زمین سے اس کا پانی اور چارہ، والجبال اوساها اور پہاڑوں کو قائم کر دیا، متاعا لکم ولانعامکم کام چلانے کو تمہارے اور تمہاری چوپایوں کے، فاذا جاءت الطامة الكبرى پھر جب آئے وہ بڑا ہنگامہ، يوم يتذكر الانسان ما سعى جس دن کہ یاد کرے گا آدمی جو اس نے کمایا، وبرزت الجحیم لمن یرا اور نکال ظاہر کر دیں دوزخ کو جو چاہے دیکھے، فاما من طغى سو جس نے کی ہو وہ شرارت، وآثر الحياة الدنيا اور بہتر سمجھا ہو دنیا کا جینا، فإن الجحيم هي المأوى سو دوزخ ہی ہے اس کا ٹھکانہ، وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى اور جو کوئی ڈرا ہو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے اور روکا ہو اس نے جی کو خواہش سے، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى سو بہشتی ہے اس کا ٹھکانہ، يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا تُس سے پوچھتے ہیں وہ گھڑی کب ہوگا قیام اس کا، فيما أنت من ذكراها تجھ کو کیا کام اس کے ذکر سے، إلى ربك منتهاها تیرے رب کی طرف ہے پہنچ اس کی، إنما أنت منذر من يخشاها تو ڈر سنانے کے واسطے ہے اس کو جو اس سے ڈرتا ہے، انما انت منذر من یخشاها تو ڈر سنانے کے واسطے ہے اس کو جو اس سے ڈرتا ہے، کأنهم یوم یرونها لم یلبثوا الا عشیۃ او ضحاها ایسے لگے گا جس دن دیکھیں گے اس کو کہ نہیں ٹھہرے تھے دنیا میں مگر ایک شام یا صبح اس کی،